ابھی ایک لڑکا بیٹھا ہوا ہے، اب اس کو لڑکا کہوں کہ آدمی کہوں، وہ تصویر کہاں ہے؟ اٹھو دیکھیے یہ ہے۔ اب اس کو آپ کیا سمجھیں گے؟ اس کی محبت دیکھیے۔ جب میں جیل کے اندر گیا تو اس شخص نے 3 روزے رکھے ہمارے لیے، اور وہ بھی ٹی وی والا کہہ رہا کتنا بے شرم مولانا ہے، دیکھو 10 سال کی سزا سننے کے بعد بھی ہنس رہا ہے، اس کے چہرے پر ہنسی آ رہی ہے، کتنا بے شرم ہے۔ ابے بے شرم نہیں، بہادر بول۔ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ معزز معقر علماء کرام جو اسٹیج پر تشریف فرما ہیں، وہ بھی، اور جو اس محفل میں تشریف فرما ہیں وہ بھی، اور اس عظیم الشان اجلاس میں قرب و جوار سے، دور دراز سے تشریف لائے ہوئے ہیں ہمارے سامعین حضرات اور پردہ نشین اسلامی خواتین ماں اور بہنوں، بہت ہی لمبی مدت کے بعد میں نے بہار کی اس سرزمین پر یہ پہلا پروگرام دیا تھا، اور اس پروگرام کو بھی لینے کے لیے جب اشرف صاحب ہمارے پاس آئے، پھر فون پر رابطے کیے، تو ان کو بھی بہت زیادہ کوششیں کرنا پڑیں، بہت زیادہ ان کو اصرار کرنا پڑا۔ میں نے ان کے سامنے اپنی پریشانیوں کو رکھا، انہوں نے کہا کہ آپ کو کوئی دقت نہیں آئے گی، کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اس گاؤں کے لوگوں نے پورا ہم کو بھروسہ دلایا تھا، اور چونکہ میں نے یہ پروگرام ان کے اتنے زیادہ اصرار کے بعد اس لیے دے دیا کیونکہ اشرف ہمارے مصیبتوں کے دنوں میں، ہمارے پریشانیوں کے دنوں میں ہم سے ملنے آیا کرتا تھا۔ کئی مرتبہ وہ ملنے آیا، اور پھر جیل سے رہا ہونے کے بعد
बिहार के कई लोगों ने प्रोग्राम मांगे लेकिन मैंने कहीं नहीं दिया। अशरफ के कहने पर, उसके बहुत ज़्यादा इसरार करने पर मैंने ये प्रोग्राम आपको दिया था, सिर्फ ये सोच कर कि जो शख्स हमारे पास जेल में आया, मिला, मेरे दुख और मुसीबत में काम आया, चलिए इतनी बात तो इस आदमी की रख ली जाए। आपके आज के इस जलसे ने और आपके आज के इस हंगामे ने हमें इस बात पर फ़िक्रमंद कर दिया है और सोचने पर मजबूर कर दिया है कि अब आगे कितने प्रोग्राम बिहार में दिए जाएं या न दिए जाएं, ये सोचने पर हमें उसने मजबूर कर दिया। बहरहाल आप अपनी आदत से मजबूर हैं और मैं भी अपनी आदत से मजबूर हूँ। अल्लाह की ज़मीन बहुत बड़ी है, बहुत वसी है। अगर हम बिहार नहीं आएंगे तो ऐसा नहीं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे लिए दरवाज़े बंद कर देगा। आप लोग जलसा सुनने के लायक नहीं हैं, आप लोग दीन की बातें सुनने के लायक नहीं हैं, आप लोगों के अंदर दीन की और शरीयत की मोहब्बत बिल्कुल नहीं है। आप लोग बिल्कुल न सुनना चाहते हैं और न समझना चाहते हैं। ये आज इस बात का अंदाज़ा बहुत अच्छी तरीके से हो गया। और अभी ये जलसा ख़त्म करने के बाद जब आप फारिग होंगे तो कल से उन मौलवियों की तहरीरें भी आप पढ़िएगा फेसबुक पर कि बाहर से मौलवियों को बुलाया जाता है, 1-1 लाख और 1.5 लाख रुपए लेते हैं, कौम का नुकसान। कल से उन मुल्ला और मौलवियों की तहरीर भी देखिएगा, वो सब फेसबुक, उनको मैं फेस करूं, आपके जलसे को फेस करूं, अपने मुकदमों को देखूं, अपने वालिद मोहतरम जो इस वक्त इनका एक फेफड़ा ख़राब हो चुका है और जो सांस और दमे के मर्ज में मुब्तला हैं और जिनको हार्ट की बीमारी है, मैं इस वक्त उनको देखूं। ये बहुत से चैलेंजेस हैं इस वक्त हमारे सामने। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं, आप लोग शांति का माहौल 20 साल से अब तक नहीं दे पाए तो अब क्या देंगे। मैं ये नहीं जानता हूं, मैं जानता हूं कि हमदर्दी भी बहुत है, प्यार भी आपको बहुत है, मोहब्बत भी आपको हमसे बहुत है, मुझे इस बात से भी। लेकिन ऐसी मोहब्बत का क्या फ़ायदा जब किसी की कोई बात ही ना मानी जाए और दावे किए जाएं कि हमें मोहब्बत है, तो ऐसी मोहब्बत का क्या फ़ायदा है। जब हम दीन पर अमल ना कर सकें और दीन की मोहब्बत का दावा करें तो ऐसी मोहब्बत का क्या फ़ायदा। आपके स्टेज पर अभी एक लड़का बैठा हुआ है, अब उसको लड़का कहूँ कि आदमी कहूँ, वो तस्वीर कहाँ है, उठो देखिए ये। अब इसको आप क्या समझेंगे, इसकी मोहब्बत देखिए। जब मैं जेल के अंदर गया तो इस शख्स ने 3 रोज़े रखे हमारे लिए, दुआ मांगी हमारे लिए, दुआएं आपने भी की हैं। और अभी हमें, जहाँ मैं ठहरा हुआ था, रुका हुआ था अपने दोस्त के यहाँ सामने, वहाँ मुझे बताया गया कि मौलाना इतनी दुआएं हुई हैं आपके लिए कि कोई जलसा खाली नहीं गया, कोई मस्जिद खाली नहीं गई, हर जुमे में आपके लिए दुआ होती थी, हर खुतबे में आपके लिए दुआ होती थी। ये आपकी मोहब्बत है। हमारे लिए खाने काबा में जो लोग उम्रा करने गए उन लोगों ने दुआएं की, वीडियो बना बना के बाकायदा हमारे पास बाद में भेजी कि आप तो अंदर थे, हम किसको बताते। हमारे पास बाकायदा वीडियो खाने काबा के सामने खड़े होकर दुआएं मांग रहा है हमारे लिए। अल्हम्दुलिल्लाह मोहब्बत करने वालों की कमी नहीं है। ये अलग बात है कि कुछ हसद रखने वाले मौलवी जिनका काम सिर्फ हसद ही है, जिनका काम सिर्फ ये है कि हमें 1 महीना मस्जिद में नमाज पढ़ाने का 5,000 और 6,000 मिलता है और ये आदमी बेचारा एक जलसे में इतना लेके चला जाता है, तो वो बेचारे अपने दिल की भड़ास कहीं तो निकालेंगे, कहीं तो निकालेंगे। मैं उन मौलवियों से कहना चाहता हूँ कि इस मदरसे को चलने के लिए 5 लाख, 6 लाख, 10 लाख रुपया
की ज़रूरत पड़ती है और मौलाना जर्जीस को बुलाकर ये भीड़ जमा करके वो चंदा कर लेते हैं, और अगर उस चंदे से इनका मदरसा पूरे साल चल जाता है तो आपको दिक्कत क्या है? अगर आप चाहते हैं कि मौलाना जर्जीस को न बुलाया जाए और इतना लंबा और चौड़ा खर्चा आपका न हो, तो आप पूरे साल का खर्चे का इंतज़ाम कर दीजिए इस मदरसे के लिए। यहाँ के बुनियादी मसाइल को आप हल कर दीजिए, आप खुद रसीद छपवाइए और चंदा करके ला के दे दीजिए। मैं दावे के साथ कहता हूँ बिहार का कोई मदरसे वाला हमको इंशाअल्लाह नहीं बुलाएगा। आप कम से कम उस सिचुएशन को तो हल कीजिए, उस परेशानी को तो सॉल्व कीजिए जो इनके साथ है। आप ये भी नहीं कर सकते हैं, ये भी नहीं होने दे रहे हैं, तो फिर कैसे काम चलेगा, मदरसे कैसे चलेंगे? और फिर मेरे भाइयों, आपका काम जो कुछ भी है आप करिए। मैंने फेसबुक पर कभी बहस मुबाहिसा नहीं किया है, क्योंकि मैं कीचड़ में पत्थर फेंकने का आदी नहीं हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ इस कीचड़ में अगर पत्थर फेंकूंगा तो छींटे हमारे ही कपड़ों पे आएंगे। बस हम इतना कह देते, मैंने इतना बस मैं कहता रहता हूँ कि भौंकने वालों का काम है भौंकना और काम करने वालों का काम है काम करना। इतनी तहरीरें करने के बावजूद बेचारे नहीं रोक पाए। कुछ लोग तहरीरें लिखते हैं और कुछ लोग कंधे पर बंदूक रखकर तहरीरें लिखवाते हैं कि हमारा नाम तो नहीं आए लेकिन ये काम तुम करो। तो बेचारे वो काम करते हैं दूसरों के इशारों पर। मैं अच्छी तरीके से फेसबुकिया उन कठबुल्लाओं को जानता हूं कि ये किसके इशारों पर ये तहरीरें लिखी जा रही हैं और किसने ये तहरीर लिख के दी है, क्योंकि इनके अंदर तो 2 लाइन लिखने की सलाहियत नहीं है। ये इतना लंबा चौड़ा तहरीर और ये इतना लंबा चौड़ा मजमून ये किसके कहने पर और किसके इशारों पर लिखा गया, सब अच्छी तरीके से वाकिफ हैं। लेकिन मैं जानता हूं कि ये कुछ नहीं हो पाएगा। फेसबुक वगैरह से मीडिया ने इतना उछाला, मौलाना जर्जीस के हाथों में हथकड़ी दिखाई, कोर्ट के अंदर दिखाया और नंगा नाच नाचा, लेकिन इसके बावजूद एक रत्ती भर मौलाना जर्जीस की इज्जत में कमी नहीं आई। जिस दिन मैं जेल से निकला उस दिन जेल के बाहर का मंजर देखने के लायक था। मैं जब जेल के अंदर था तो क्या देवबंदी, क्या बरेलवी, क्या अहले हदीस, क्या जमात इस्लामी, हर मसलक के लोग हमसे मिलने के लिए आए। जमात इस्लामी के लोगों ने अपना वफ्द भेजा, जमीयत उलमा ने अपने वकील भेजे कि मैं आपका केस लड़ने के लिए तैयार हूं। अपनी जमात तो थी ही, अपने तो थे ही, कहीं से कोई कमी नहीं। लेकिन मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ हुई बिहार के चैनल वालों से, यूट्यूबिया चैनलों से। मैं आपको फिर कह रहा हूं कि आज जो मैंने मना करवाया है चैनल वालों को नहीं आने दिया और किसी भी जलसे में हम नहीं आने दे रहे हैं, ये इन लोगों की बदमाशी की वजह से मैं अंदर गया। वरना उस दिन मुझे बाइज्जत बरी किया जा रहा था, बाइज्जत बरी। लेकिन उस दिन यही तकरीरें दिखाई गई और योगी और मोदी के फोटो दिखाए गए हमारी तकरीरों के साथ जज को, और कहा गया कि अगर आज इसको छोड़ दिया गया तो ये दंगा होगा, फसाद होगा। और वही तकरीरें जिससे हम मना करते रहे कि देखिए योगी और मोदी के साथ मेरे फोटो मत बनाओ, ये थंबल मत बनाओ, ये हेडिंग मत बनाओ, मैं चीखता रहा और चिल्लाता रहा। लेकिन चूंकि इन लोगों को अपनी बिल्डिंग बनाना थी, अपने मकान बनाना थे, अपने घर बनाना थे, उन्हीं थंबल को देखकर व्यूअर्स बढ़ते हैं देखने वाले, इनको वो सब बढ़ा दिखाकर अपने अकाउंट में 1 लाख रुपया महीना कमाना था। इस कमाई के चक्कर में इन लोगों ने मेरी माँ को रुलाया है, मेरे बाप को मजीद डिप्रेशन का शिकार किया है, मेरे बीवी और बच्चों को 6 महीने 5.5 महीने के लिए मुझसे जुदा करके मेरे बच्चों को रोने पर मजबूर किया है।
आए थंबल वालों, आए यूट्यूब चैनल वालों, अल्लाह तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। मेरे मना करने के बावजूद तुमने ये हरकतें की हैं, इसलिए मैंने इनको सख्ती के साथ मना किया है। और सब हर तरफ जलसे वालों को ऐलान कर दिया गया, मैंने कर दिया, अगर एक भी चैनल वाला दिख गया और आ गया तो फिर मैं नहीं आऊँगा, किसी भी कीमत पर नहीं आऊँगा। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि मेरे केस में कोई दम नहीं थी, मेरे केस में कोई सच्चाई नहीं थी, इसलिए हाई कोर्ट के जज ने मुझे जिन लफ्ज़ों में छोड़ा है वो काबिल मुबारकबाद का मुस्तहिक है। उसने लिखा है अपने बिल बाउंड में कि पूरी फाइल पढ़ने के बाद उसने जजमेंट में लिखा है कि पूरी फाइल पढ़ने के बाद ऐसा महसूस होता है कि मोहम्मद जर्जीस को राजनीतिक षड्यंत्र का शिकार बनाया गया है और मीडिया के दुष्प्रचार की वजह से नीचे कोर्ट के, लोअर कोर्ट के जज ने इनको सजा सुनाई है। पूरी फाइल पढ़ने के बाद ऐसा लगता है कि ये आदमी एक दिन भी जेल में रहने के लायक नहीं है। एक दिन भी, इसको 5.5 महीने से जेल में रखा गया है, लिहाजा इसको तत्काल छोड़ा जाए, तत्काल रिलीज किया जाए। इतना बड़ा ऑर्डर किस्मत वालों के लिए लिखा जाता है, जिसमें सरकार को लताड़ लगाई हो, जिसमें गवर्नमेंट को लताड़ लगाई हो, जिसमें यूपी की सरकार को लताड़ लगाया गया हो और लोअर कोर्ट के जज को लताड़ लगाया गया। लेकिन हमारी चंद महीनों की मेहनतों मशक्क़त जो यहाँ रानी पत्रा का प्रोग्राम था कैंसिल, भरसिया में प्रोग्राम होने वाला था ख़त्म, सब जल से हमारे चौपट हो गए और हम अंदर गए। जो लोग ये समझते हैं कि मौलाना जर्जीस साहब इतना पैसा मांगते हैं, उनको अपनी गलत फहमी निकाल देना चाहिए जहन से, निकाल देना चाहिए जहन से। मौलवी जर्जीस की डिमांड पर कोई साबित नहीं कर सकता, आपकी मजबूरी है, आप बुला रहे हैं। हम तो कह रहे हैं कि खत्म करिए आप, हम तो आज आपसे भीख मांग रहे हैं कि बिहार के लिए हमारे पास मत आइए। हम मना कर रहे हैं कि मत आइए मेरे पास। मैं कह रहा हूं कि मैं नहीं आना चाहता हूं, मत लीजिए हमसे प्रोग्राम। किसको बुरा लगता है? वो कठमुल्ला जो फेसबुक पे लिखते हैं तहरीरें, लिखें मौलाना जर्जीस बिहार में कदम नहीं रखना चाहते हैं, लिखें, उनको लालच नहीं है, नहीं आना चाहता हूं मैं, लिखें, लेकिन नहीं लिखना है उनको। तुम हमारी कीमत लगाओगे, तुम दोगे हमें पैसा। हम जब जेल के अंदर गए तो सोचने पर मजबूर हो गया कि मेरी माँ और बाप इटावा में, मेरे बीवी और बच्चे लखनऊ में, क्या होगा? मेरे बाप को इटावा से लेकर कौन आएगा? लखनऊ में उनका इलाज कौन कराएगा? मेरे बच्चों के स्कूल की पढ़ाई लिखाई का क्या होगा? सोचने पर मजबूर था। लेकिन जब मेरे जेल में जाने के बाद लखनऊ से मेरी बीवी पहली मर्तबा जब हमसे 1 महीने के बाद जेल में मिलने आई तो उसने कहा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मुझे पता ही नहीं चलता है। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक आपके बेटे को और हमें घर से बाहर निकलने की जरूरत ही पेश नहीं आई और नमक तक खरीद के लिए नहीं जाना पड़ा। कोई आता है कुछ दे के चला जाता है, कोई आता है कुछ दे के चला जाता है, कोई आता है पूरे साल के बच्चों की फीस जमा करके चला जाता है और नाम पूछता हूं तो नाम नहीं बताता है। मेरे भाइयों, तुम मौलाना जर्जीस की इज्जत करोगे? तुम हमें हमारी कीमत लगाओगे? तुम बताओगे मौलाना जर्जीस की कीमत क्या है? तुम मर जाओगे। मौलाना जर्जीस की इज्जत तो मकाम तक तुम नहीं पहुंच पाओगे। तुम रुस्वा करो, फेसबुक पर तहरीरें लिखो, तुम जितना चाहो जलील करो, लेकिन मैं तुम्हारी तहरीरों को
اپنے پیروں میں پہنے ہوئے جوتے اور اس کے بوٹ پر رکھتا ہوں، میں تمہاری تحریر کو اپنے جوتوں کی نوک پر ٹھکراتا ہوں، میں اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتا ہوں۔ میرے ساتھ محبت کرنے والوں کا ایک قافلہ ہے، میرے ساتھ محبت کرنے والوں کا ایک رشتہ ہے، اور یہ رشتہ آسمانی محبت سے جڑا ہوا ہے، ورنہ کسی خطیب کو، کسی مقرر کو، کسی عالم کو اتنی عزت آج تک کہاں ملتی ہے، کہاں ملتی ہے جو ہم کو ملی ہے؟ تم روک کر دکھاؤ۔ ابھی کرناٹک کا پروگرام دیکھ لو، وہاں 2 بلیک کمانڈو ہمیں دیے گئے، اور پیچھے جیل سے نکلنے کے بعد آپ دیکھ لیجئے اور دیکھیے کس طریقے سے ہم کو لے کے جایا جا رہا ہے، کس طریقے سے ہم چل رہے ہیں، اور کس طریقے سے لوگ ہمارا پیچھے دوڑ رہے ہیں۔ تم یہ عزت و ذلت کا مالک تم نہیں ہو۔ اللہ تعالیٰ اگر کسی کو عزت دینا چاہتا تم ذلیل کرو گے تو ایسے سمجھو جیسے کوئی بکرا کسی پہاڑ کو اپنے سینگوں سے توڑنا چاہے تو اس بکرے کے سینگ ٹوٹیں گے، اس پہاڑ کا کچھ نہیں بگڑے گا۔ تم بکرے ہو، اپنے سینگ سے اللہ کی دی ہوئی عزت کو کچلنا چاہتے ہو، تمہارے سینگ ٹوٹیں گے، اس پہاڑ کا کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ کوئی مولوی جرجیس اپنے لیے جیل میں گیا؟ اپنے لیے گیا؟ نہیں گیا، اپنے لیے تھوڑی گیا۔ اپنے لیے گیا ہوتا تو آج پوری قوم ہمارے ساتھ نہیں ہوتی۔ ابھی تو نمبر آ رہا ہے اور لوگوں کا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک دیش چھوڑ کے چلے گئے۔ مولانا سعد صاحب، کل بیچارے مولانا سعد صاحب کو کتنا بدنام کیا گیا ٹی وی چینلوں نے، کرونا بم کرونا بم ہے، کتنا رسوا کیا ان کو۔ مولانا کلیم الدین صدیقی کو 2 سال جیل میں رکھنے کے بعد کل ان کو جیل سے رہائی ہوئی، پرسوں 2 سال، اور مولانا جرجیس کو تو باقاعدہ سزا سنائی گئی 10 سال کی، 10 سال کی۔ اور سزا والا اتنی جلدی نہیں نکلتا ہے، کم سے کم 2 4 5 6 سال اس کو جیل میں رہنا پڑتا ہے۔ تب یہ پلاننگ تھی 2024 تک مجھے جیل کے اندر رکھا جائے تاکہ نہ یہ بنگال جا سکے پرچار کرنے، نہ یو پی میں کسی پارٹی کا ساتھ دے سکے۔ یہ بہت گہری ایک سازش تھی میرے خلاف، لیکن اللہ کا شکر ہے کیس میں جان نہیں تھی، کیس میں دم نہیں تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے وہاں سے جلدی 5.5 مہینے کے اندر اندر نکالا۔ جو لوگ مجھ سے ملنے آئے، میرے دکھ درد میں میرا ساتھ دیا، اللہ ان کو جزائے خیر دے۔ جو نہیں آ سکے، جنہوں نے ہمارے لیے دعائیں کی، اللہ رب العالمین ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ بہرحال میرے پیارے ساتھیوں، آپ کے معاملات آپ کے ساتھ ہیں، ہمارے معاملات ہمارے ساتھ ہیں۔ آپ دین کی عزت کرنا سیکھیے۔ مولانا جرجیس رہے نہ رہے ہمارے ساتھ، کل پھر کچھ ہو جائے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ میرے بھائیوں، کل ہمارے ساتھ کیا ہو ہم نہیں، لیکن آپ سے پھر میں عزت کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں، عزت کرنا سیکھیے دین کی۔ خاموشی کے ساتھ اجلاس کو سنیے۔ ویسے ہی آج کل ان اجلاسوں پر پابندی کی بات چل رہی ہے، رات بھر جلسوں کے خلاف تحریریں آ رہی ہیں، جلسوں میں 10 لاکھ 8 لاکھ روپے خرچ کرتے ہیں لوگ، تو اس کے خلاف تحریریں لکھی جا رہی ہیں۔ آپ کے ان جلسوں پر باقاعدہ قدغن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کشن گنج کی سرزمین پر تو مولوی جرجیس پر پابندی لگانے کی بات بھی کہہ دی گئی ہے، اور ایک اچھا خاصا پڑھا لکھا مولوی ہمارے بائیکاٹ کا اعلان فیس بک پہ کرتا ہے، اس کو بیچارے کو معلوم ہی نہیں کہ بائیکاٹ کہتے کس کو ہیں، اس کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ایک معمولی جگہ کا ذمہ دار اتر پردیش کے امیر کا بائیکاٹ کر رہا ہے۔ نہ تیرا ضلع تیرے ساتھ ہے، نہ تیرا علاقہ تیرے ساتھ ہے، نہ تیری بستی تیرے ساتھ ہے، نہ تیرا صوبہ تیرے ساتھ ہے، نہ مرکز تیرے ساتھ ہے، اور تو فیس بک پہ لکھ رہا ہے مولانا جرجیس کا کشن گنج کی سرزمین پر بائیکاٹ۔ ابھی میں صرف اسٹیشن پہ اتر جاؤں کشن گنج کی سرزمین پر تو ہزاروں لوگ سیلفی لے کر اپنے فیس بک پہ ڈال کر، اپنے واٹس ایپ گروپوں پہ ڈال کر ابھی اس کو جلانے کے لیے تیار ہیں، اس کو چوکانے کے لیے تیار ہیں، ہمارے استقبال کے لیے تیار ہیں۔ اس کے بعد سینکڑوں لوگوں نے ہم سے کہا مولانا اس کی کیا حیثیت ہے وہ تمہارا بائیکاٹ کرے گا؟ جو مسجدوں کے نام پر چندہ کر کے کھا جاتا ہو، جو مدرسوں کے نام پر یتیموں اور غریبوں کے نام پر چندہ کر کے جو پیسہ
کھا جاتا ہو وہ آپ کا مقابلہ کرے گا اور آپ کے اوپر بغاوت کرے گا اور آپ کا بائیکاٹ کرے گا. آپ آئیے اور ہمارے یہاں پروگرام دیجئے, دیکھتا ہوں اس کی ماں نے اس کو کتنا دودھ پلایا ہے جو آپ کو روک سکے کشن گنج کی سرزمین پر جلسے میں آنے سے. میرے ساتھ تو عوام ہے, میرے ساتھ تو پبلک ہے, کون بائیکاٹ کرے گا؟ لیکن میں خود چاہتا ہوں کہ اب ان بستیوں میں جاؤں جہاں عزت کے ساتھ قرآن سنا جاتا ہو, جہاں عزت اور احترام کے ساتھ حدیثیں سنی جاتی ہوں, جہاں قرآن و حدیث کو عزت و احترام کے ساتھ سننے والے لوگ موجود ہوں, اور جہاں جلسے کی قدر ہوتی ہو, جہاں علماء کی قدر ہوتی ہو, جہاں ان کی بات مانی جاتی ہو, وہاں جلسے دیے جائیں. جہاں شور و ہنگامے کا شکار ہو جائے اجلاس, وہاں پر اجلاس نہ دیا جائے. کیونکہ سونا اور چاندی عورت کے گلے میں اچھا لگتا ہے. سونا اور چاندی اگر کسی سور اور گدھے اور کتے کے گلے میں ڈال دیا جائے تو اس سے سور, گدھے اور کتے کی عزت نہیں بڑھ جائے گی. اگر کوئی کتا ہو اور اس کے گلے میں سونا چاندی کا زیور ڈال دو تو کتا کتا ہی رہے گا, وہ کنگ نہیں بن جائے گا. قرآن و حدیث سونا ہے میرے بھائیوں, اس سونے کو وہاں خرچ کیا جائے, وہاں دیا جائے جہاں اس کو پہنانے سے سونے اور چاندی کی قدر و منزلت بڑھتی ہوئی نظر آئے, چمکتی ہوئی نظر آئے. اب سونے اور چاندی کے زیور کو سور کے, گدھوں کے گلے میں ڈال دیا جائے تو نہ تو گدھے کی عزت بڑھے گی, نہ سور کی عزت بڑھے گی, نہ کتے کی عزت بڑھے گی, اور ایسا کرنے سے سونا اور چاندی کی اہمیت گھٹ اور جائے گی, کم اور ہو جائے گی. اتنا قیمتی سونا کتے کے گلے میں پڑا ہوا ہے, تو سونے اور چاندی کی قیمت کو ہم گھٹانا نہیں چاہتے ہیں, قرآن و حدیث کی قیمت کو ہم گھٹانا نہیں چاہتے ہیں, ہم اس کو نیچے نہیں کرنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ وہاں خرچ ہو جہاں اس کو اور زیادہ چمکتا ہوا نظر آئے, جہاں قرآن و حدیث کی عزت ہو اور احترام ہو, یہ میں وہاں خرچ کرنا چاہتا ہوں. میں نے اپنے جملوں میں بہت کچھ کہہ دیا, سمجھدار ہوگے تو سمجھ گئے ہوگے, نہیں سمجھدار ہوگے تو کوئی بات نہیں, ہم پھر بھی بچے ہوئے ہیں کہ چلو ہماری بات کو نہ سمجھا تو اچھا ہے. ہم نے جو کچھ کہنا تھا کہہ دیا. میرے پیارے ساتھیوں, یہ جیل کی سلاخیں اور یہ کچھ نہیں. اللہ کی قسم آپ کا ہنگامہ دیکھ کر تو مجھے لگ رہا تھا جیل میں بہت سکون سے تھا. آپ کے یہ حالات دیکھ کر تو مجھے لگا کہ بہت سکون سے تھا میں. ادھر بھی لڑائی ہوتی تھی, جھگڑے ہوتے ہیں, کرمنل لوگ, گنڈے لوگ ادھر بھی ہیں, لیکن ایسا ہم نے بدتمیزی ادھر بھی نہیں دیکھی, ایسی بدتمیزی ہم نے بھی نہیں دیکھی. اور آپ سے زیادہ عزت جیل میں ہوتی تھی. جب کچھ کرمنل گنڈے قسم کے لوگ مرڈر جو آئے کر کے, جب وہ لوگ آپس میں لڑتے تھے تو فیصلہ ہم ہی سے کروایا جاتا تھا. مولانا صاحب فیصلہ کرو, ہم دونوں میں کون سچ ہے, ہم دونوں میں کون صحیح ہے. ارے آپ کیا عزت کریں گے یار, آپ سے زیادہ عزت تو جیل کے وہ مرڈر کرنے والے, وہ قاتل لوگ بیچارے جو آجیون سزا بھگت رہے, عمر قید کی سزا بھگت رہے, وہ لوگ ہماری کرتے تھے. ہمارا اور آپ کا پاس کیا ایمان ہوگا جب ہم چند لوگوں میں باتیں کرتے تھے قرآن حدیث کی, جب وہاں بیٹھ کر وقت پاس نہیں ہوتا, ٹائم پاس کرنے کے لیے جہاں ایک دو حدیث سناتے تو آپ سے زیادہ غیر مسلم وہاں میری باتیں سننے کے لیے بیٹھ جاتے تھے اور جمع ہو جاتے تھے کہ چلو مولانا صاحب کی باتیں سنیں, ان کی گفتگو سنیں. یہ وہی مولانا ہے جو ٹی وی پر دکھایا گیا میڈیا نے اور یہ ہمارے پاس چلے آئے. بھلے وہ لوگ بھی ٹی وی میں دیکھ رہے تھے. آج کل تو جیلوں میں ٹی وی بھی ہوتی ہے نا, آپ کو معلوم ہے. جو لوگ جیل میں گئے ان کو اچھی طریقے سے معلوم ہے. آپ کی بستی کے بھی 4-5 آدمی تھے ہماری جیل میں, آپ کے کٹیار کے بھی لوگ تھے. میں نے ان سے پوچھا تم کس جرم میں آئے ہو, تم نے کیا قصور کیا؟ بولے اے ٹی ایم سے پیسہ چوری کرتا تھا, اے ٹی ایم سے پیسہ نکالتا تھا. واہ رے لوگ کتنے اچھے کام میں گئے تھے, دھوکہ دے کر اے ٹی ایم کا نمبر لے کر پیسہ نکال لیا. ہاں صاحب آپ کا کوئی ابھی او ٹی پی آئے گی, دیجیے آپ کا 25 لاکھ روپیہ نکلا ہوا ہے, ابھی آپ کے اکاؤنٹ میں ڈالا جائے گا. ابھی آپ وہ 12 انک بتائیے, وہ 16 انک بتائیے جو آپ کے وہ بیچارہ بھولا بھالا آدمی لکھاتا چلا جاتا ہے. اس میں پکڑے گئے وہ 4-5 آدمی بیچارے اے ٹی ایم کی چوری میں پکڑے گئے. میں نے ان سے پوچھا ارے تم تو, بولے ارے مولانا صاحب ہم تمہارے جلسے میں گئے تھے. ہم نے کہا تم کس میں آئے ہو؟ کہا وہ چوری کرتا تھا, پیسہ نکالتا تھا اے ٹی ایم سے. ہم نے صحیح بات ہے کہ ہاں. ہم نے کہا چلو بیل ہو جائے گی, چھوٹ جاؤ گے, 1-2 مہینے میں تم چلے جاؤ گے, اب کیا کرو گے؟ کہا کہ پھر یہی کام کریں گے. بڑے ضدی ہوتے ہیں یار, اور خاص طور پر پتہ نہیں آپ لوگ کس مٹی سے پیدا کرے, پھر وہی کام کروں گا. ہم نے کہا تمہیں سمجھانا بیکار ہے, لیکن سنتے بیچارے وہ بھی تھے میری باتیں. جب ادھر بھی سنتے تو ادھر بھی سنتے تھے. تو
میرے بھائیوں چند بنیادی چیزیں ہم آپ کے سامنے رکھیں. آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں باہر آیا اور ابھی بھی تم بھی بنا رہے ہو ویڈیو؟ نہیں رکو، بنا رہے ہو؟ کون سا چینل چلاتے ہو؟ بتاؤ بیٹا بتاؤ. بتا دو گھر کے لیے بنا رہے ہو؟ ممی پاپا کے لیے بنا رہے ہیں. کوئی چینل نہیں چلاتے ہو؟ ایسے تو بہت سے لوگ بنا رہے ہیں اور بہت سے لوگ چوری چھپ کے بنا رہے ہیں، چھپ کے بنا رہے ہیں. مجھے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے انڈین مکس وائس چینل نے. سب سے زیادہ اس نے گندی فوٹوز ڈالی، ننگی لڑکیوں کے فوٹو ڈالے اور ہماری تقریر میں تھمبل بنائے. مولانا جرجیس کو ہوا ایک لڑکی سے پیار. بتائیے یہ ہیڈنگ ہے؟ کس سے پیار ہوا؟ ابھی کہہ دوں کہ تیری بہن سے تھا کیا؟ اس طریقے کی ہیڈنگ. میں نے ایک تقریر میں کہا کہ کسی بھی عورت کو اگر اس کا شوہر اپنی بیوی کو اپنی ضرورت کے لیے بلائے، یہ تقریر میں نے کی، تو بیوی کو منع نہیں کرنا چاہیے، اپنے شوہر کے پاس فوراً آنا چاہیے. یہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کوئی بھی عورت اپنے شوہر کو اپنے جسم سے نہیں روک سکتی اگر وہ تندرست ہے، صحیح ہے اور وہ بیمار نہیں ہے. تو یہ میں نے ایک حدیث کا مسئلہ بنایا. ایک بے غیرت چینل والوں نے کیا کیا؟ لڑکی بنائی، لڑکا بنایا، لڑکی کے اوپر لڑکے کو لٹا دیا اور ہم بستری کرتے ہوئے دکھا رہے ہیں کہ دیکھیے مولانا جرجیس نے کہا کہ میاں بیوی کبھی اپنی عورت کو نہ روکے. ابھی بے غیرتوں، بے شرموں، مرد اور عورت کی فوٹو بنانا ضروری تھی؟ میں نے بے پردگی پر تقریر کی تو بے پردہ عورتوں کی فوٹو بنا دیا اور تھمبل بنا دیا. میں نے آج لڑکیوں کے شارٹ کٹ پہ تقریر کی کہ آج کے پہناوے یہ، تو تم نے ننگی لڑکیوں کے فوٹو بنا دیے تاکہ لوگ دیکھیں کہ اس تقریر میں کیا ہے. میں نے کہا کہ آج فلاں جگہ پر گورنمنٹ مسلمانوں پر ظلم کر رہی ہے، آپ نے اس جگہ کے مکھ منتری کا نام دے دیا اور آپ نے اس کے ساتھ میری فوٹو لگا دی. میں نے کہا کہ ہندو دھرم کے اندر بھی پردہ ہے، تو آپ نے اس میں لکھ دیا ہے، کیا لکھا ہے کہ قرآن میں لکھا ہے سیتا بھی پردہ کرتی ہے. بتائیے ہم بول رہے ہیں کیا اور آپ تھمبل بنا رہے ہیں کیا؟ اور ان تمام چیزوں کی کٹنگ کر کے میڈیا والوں نے جو دکھائی، اور اس کے بعد جو ہمیں فوراً اندر کسٹڈی میں لیا تو بچنے کا کوئی راستہ نہیں تھا. ہمارے پاس خبر آئی کہ آج آپ کے خلاف فیصلہ آنے والا ہے 1 گھنٹے کے اندر، اگر آپ بھاگ سکتے ہو تو بھاگ جاؤ. میں نے کہا کوئی مطلب نہیں ہے بھاگنے کا. بھاگ کے آدمی کہاں جائے گا، وہ بھی یوپی میں؟ اگر ہم بھاگ بھی جائیں تو کہاں جاتے بھاگ کر؟ گھر والوں کو پریشان کیا جاتا، ہمارے بوڑھے ماں باپ کو پریشان کیا جاتا، ہمارے بھائیوں کو پریشان کیا جاتا. بھاگنا کوئی کسی اس کا حل نہیں تھا. میں نے سامنا کیا، گیا اور سزا کا اعلان سنا، اور سننے کے بعد نکلا تو چہرے پر مسکراہٹ تھی، ہنسی تھی. آپ نے ٹی وی پہ سنا ہوگا، اور وہ بھی ٹی وی والا کہہ رہا کتنا بے شرم مولانا ہے، دیکھو 10 سال کی سزا سننے کے بعد بھی ہنس رہا ہے، اس کے چہرے پر ہنسی آ رہی ہے، کتنا بے شرم ہے. ابے بے شرم نہیں، بہادر بول، بہادر بول. تو جن ہڈیوں پہ پل رہا ہے ان ہڈیوں کو کھا کر تو اس کو بے شرمی بول رہا ہے. تو کیا اس آدمی کی طرح آنسو بہاؤں جو سنسد میں رو رہا تھا، جو بھیک مانگ رہا تھا سنسد میں، مگر مچ کے آنسو بہا رہا تھا؟ جب کسی نے کہا مولانا صاحب 10 سال کی سزا، میں نے کہا یار 10 سال کیا، 2 چناؤ ایسے کاٹ کے نکل جاؤں گا ایسے پتہ نہیں ہے. میڈیا والے 10 سال تم کاٹ لو گے؟ میں نے کہا کیوں؟ اور لوگ عمر قید کیسے کاٹ لیتے ہیں. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ 5.5 مہینے میں ہی ہم نکل گئے. اور پہلے نکل جاتے، لیکن چونکہ پوری لابی لگی ہوئی تھی، پوری لابی، اس نے ہمارا کرمنل ریکارڈ منگا لیا اور 3 مہینے کی ڈیٹ مانگ لی.
सरकारी वकील तो जानते हैं, वो योगी मोदी की बात करेंगे, उस वकील ने क्रिमिनल रिकॉर्ड मांग लिया। यानी ये आदमी बहुत डेंजर है, हमें पूरे हिंदुस्तान में कितने इसके ऊपर मुकदमे हैं, हमें टाइम दिया जाए, इसके ऊपर उस मुकदमे की लिस्ट हम मंगाएंगे। लेकिन अल्लाह का शुक्र है 3 महीने खंगालता रहा, ढूंढता रहा, तलाश करता रहा, इधर उधर हाथ पैर मारता रहा, लेकिन 3 महीने ढूंढने के बाद भी उसको हमारे खिलाफ एक भी मुकदमा नहीं मिला, एक भी मुकदमा नहीं मिला। फिर जज ने उसको डांटा भी है। 5 महीने के बाद जब हमारी फाइल जब नंबर पे आई तो उसने कहा साहब ठीक है आप इनको बेल दे रहे, लेकिन ये तो बाहर निकलेंगे, दंगा करेंगे, फसाद करेंगे। तो जज ने डांटते हुए कहा कि क्यों दंगा करेंगे, कहा ये इनके खिलाफ बोलते हैं। तो कहा कि आपने तो 3 महीने का टाइम मांगा था, मैंने 3 महीने का टाइम दे दिया, अगर ये उनके खिलाफ बोलते हैं तो किसी जगह मुकदमा दर्ज क्यों नहीं है, किसी एक थाने में इनके ऊपर केस क्यों नहीं है। लाजवाब हो गया, कोई जवाब नहीं था। तब जज ने डांटते हुए उनको कहा खामोश रहिए, जो केस है उस पर बहस कीजिए, आप जो केस है ही नहीं उस पर बहस क्यों कर रहे हो। कहा साहब ये फिर दंगा करेंगे। तो जज ने कहा जब दंगा करेंगे तो फिर पकड़े जाएंगे, फिर आएंगे, तब देखा जाएगा, अभी तो कोई केस नहीं है इनके ऊपर। तब उसने जाकर 15 दिन के लिए हमारी फाइल अपने पास रखी कि अच्छा ठीक है मैं इसको गौर से पढ़ता हूं। और गौर से पढ़ने के बाद उसने कहा कि लगता है पूरी फाइल पढ़ने के बाद कि आदमी राजनीतिक षड्यंत्र का शिकार बनाया गया है और मीडिया के दबाव में यह गलत फैसला सुनाया गया है। पूरी फाइल पढ़ने के बाद ऐसा लगता है कि एक दिन भी जेल में रहने के लायक नहीं है, इसको तुरंत छोड़ा जाए, इमीडिएटली रिलीज, एकदम इसको फौरन छोड़ा जाए, इसको तत्काल इनकी रिहाई की जाए। जरा तसव्वुर कीजिए आप, अल्हम्दुलिल्लाह यहां से जीत भी हुई है।